बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं एडवोकेट नसीर कंबो अपने यूट्यूब चैनल एडवोकेट नसीर कंबो ऑफिशियल के साथ हाजिर खिदमत है। नाजरीन, आज हम जिस टॉपिक को आपके सामने डिस्कस करेंगे, जिस पे रोशनी डालेंगे, वो टॉपिक है साइफर केस। इमरान खान साहब ने जो पिछले साल अगर हम जाएं तो मार्च 2022 में इमरान खान साहब की गवर्नमेंट के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मूव हो गई। और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जब इमरान खान साहब को यकीन हो गया कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है इमरान खान के खिलाफ जो है वो कामयाब हो जानी है, तो इमरान खान साहब ने एक केबल जिसको साइफर का नाम दिया गया, एक ख़त व किताबत थी वजारत ख़ारजा के दरमियान अमेरिका और पाकिस्तान के सफ़ीर के दरमियान, डोनाल्ड लू और जो पाकिस्तान के सफ़ीर थे उनके दरमियान। तो वो एक सफारती डॉक्यूमेंट था और उस डॉक्यूमेंट में कुछ चीज़ें जो थी कन्वे की गई थी अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान को। लिहाजा उस डॉक्यूमेंट को इमरान खान साहब ने, जब उन्हें यकीन हो गया कि अब ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो मेरे खिलाफ कामयाब हो जानी है और मेरी गवर्नमेंट जो है वो ख़त्म हो जानी है, तो इमरान खान साहब ने अचानक 27 मार्च को अवामी जलसे में एक ख़त लहरा दिया, जिसमें इमरान खान साहब ने अलैज किया कि मेरी गवर्नमेंट गिराने के लिए अमेरिका जो है वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पीडीएम के साथ मिला हुआ है। और इमरान खान साहब ने इल्ज़ाम लगाया कि मेरी गवर्नमेंट इसलिए गिराई जा रही है कि क्योंकि मैं अमेरिका के और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ जाके मैं रूस का मैंने दौरा किया था और रूस के दौरे में मैं जो था पाकिस्तान के मरासम रूस के साथ कायम करने जा रहा था और रूस से सस्ता तेल लेने जा रहा था और रूस से तजारती रवाबत जो थे मैं इस्तवार करने जा रहा था। और ये चीज़ अमेरिका और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पीडीएम को बर्दाश्त नहीं हुई, तो लिहाजा मैंने एब्सोल्युटली नॉट कहा, मैंने कहा हम ग़ुलाम नहीं हैं। तो इमरान खान साहब ने 27 मार्च को अचानक ये ख़त लहरा के ये बयानिया अवाम को दिया कि मेरी गवर्नमेंट तो अमेरिका गिरा रहा है, लिहाजा मैं टोटली एब्सोल्युटली नॉट कहता हूँ, हम ग़ुलाम नहीं हैं, हम अमेरिका के ग़ुलाम नहीं हैं। तो ये बातें करके इमरान खान साहब ने वो ख़त लहराया तो वो एक कोहराम बर्पा हो गया और हर जगह जो है वो साइफर जो था, वो ख़त जो था वो डिस्कस होना शुरू हो गया। और फिर यही हुआ कि इमरान खान साहब ने जो था, जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे वोटिंग होनी थी जिस दिन, तो इमरान खान साहब ने अपने लॉ मिनिस्टर के ज़रिए जो था उस साइफर को बेस बना के एक करारदाद असेंबली में पेश करवाई और उस वक्त जो स्पीकर थे उन्होंने उस करारदाद को बेस बनाते हुए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मूव जो थी उसको खारिज कर दिया कि ये जो है साजिश हुई है और आर्टिकल 5 का सहारा लिया गया। तो इससे और फिर असेंबली जो थी इमरान खान साहब ने एडवाइस की प्रेसिडेंट को और प्रेसिडेंट असेंबली जो थी बर्खास्त कर दी गई और जिसके खिलाफ जो था पीडीएम जमातें जो थी वो सुप्रीम कोर्ट में चली गई और सुप्रीम कोर्ट ने जो था वो दोबारा असेंबली को बहाल किया और बहाल करने के बाद वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तहरीक जो थी उस पर वोटिंग हुई और लास्टली इमरान खान साहब की गवर्नमेंट जो है वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की कामयाबी के में जो था ख़त्म हो गई और नया सेटअप आ गया, मियाँ शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म आ गए और पीडीएम की गवर्नमेंट आ गई। तो इमरान खान साहब ने इसी बिना पे पार्लियामेंट से रिज़ाइन कर दिया और फिर इमरान खान साहब जो थे एजिटेशन की सियासत में चले गए और अवाम में सड़कों पे चले गए और वो साइफर जो था या वो केबल डॉक्यूमेंट जो था उस डॉक्यूमेंट को जलसों में लहराना और उस डॉक्यूमेंट की लैंग्वेज को खुद बाद में एक ऑडियो भी आई जिसमें असद उमर साहब जो है या उसके बाद जो है शाह महमूद कुरैशी साहब जो है या इमरान खान का प्रिंसिपल सेक्रेटरी है इस पे गुफ्तगू कर रहे हैं और किस तरह इमरान खान साहब उनको कह रहे हैं कि इसका मैं ड्राफ्ट बनाऊंगा और इसको मैं कैसे यूज़ करूंगा और इसको मैं इस्तेमाल करूंगा और इससे पब्लिक बयानिया मैं बनाऊंगा। बेसिकली अब इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो है इन्हीं जो है वो कंपेन की बना पे और उस डॉक्यूमेंट को पॉलिटिकल मकासद के लिए इस्तेमाल करने की बना पे या उस डॉक्यूमेंट का इमरान खान का ये कह देना कि वो डॉक्यूमेंट गुम हो गया है, उस क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट को गुम करने की बना पे और उस डॉक्यूमेंट को अपने ज़ाती मफादात के लिए, अपने पॉलिटिकल मफादात के लिए इस्तेमाल करने के लिए और इस्टेब्लिशमेंट और पॉलिटिकल जमातों को ब्लैकमेल करने के लिए
جو تھا وہ ڈاکومنٹ استعمال کرنے کی بنا پہ اب لاسٹلی کاؤنٹر ٹیررزم ونگ جو ہے FIA کا، اس نے سیکشن 5 جو ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ 1923 کے تحت جو ہے وہ ریسنٹلی جو سیکشن 5 میں امینڈمنٹ کی گئی ہیں، اس کے تحت جو تھا عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ FIR درج کر لی گئی ہے، اور اس FIR میں عمران خان صاحب جو ہے وہ ان کی اریسٹ بھی ڈال دی گئی ہے، اٹک جیل میں جا کے اینٹی کاؤنٹر ٹیررزم ونگ FIA کا جو ہے وہ انویسٹیگیٹنگ آفیسر یا جو بھی تفتیشی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنی ہوئی ہے، اس نے جا کے تفتیش بھی کی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی اس سائفر ڈاکومنٹ میں اریسٹ کر لیا گیا ہے، اور شاہ محمود قریشی کے بعد اسد عمر کو بھی جو ہے اس میں شامل تفتیش کیا جا رہا ہے۔ اور اس میں سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ اس ڈاکومنٹ کی بابت عمران خان صاحب کے جو پرنسپل سیکرٹری تھے اعظم خان صاحب، انہوں نے عدالت میں پیش ہو کے 164 کا بیان ریکارڈ کروا دیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ میں نے عمران خان صاحب کو کہا تھا کہ آپ اس کو اپنے ذاتی مقاصد کے لیے، پولیٹیکل مقاصد کے لیے نہ استعمال کریں، اور یہ ایک کلاسیفائڈ ڈاکومنٹ ہے، اس کو پبلک نہ کریں، اور اس کا جو گم کرنا ہے یہ بھی جرم ہے، اور اس ڈاکومنٹ کی بیس پہ اپنے حریفوں کو جو ہے وہ دباؤ میں لانا، اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ میں لانا، اور امریکہ کے خلاف بیانیاں بنانا کہ یہ جو امریکہ نے میری حکومت گرائی ہے، میں روس سے معاملات چاہتا تھا، روس سے تیل لینا چاہتا تھا، اور امریکہ روس کہ میرے اس بلاک میں جانے کی بنا پہ امریکہ نے میری گورنمنٹ گرائی ہے۔ حالانکہ بعد میں عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے بارہا انٹرویوز میں جو ہے وہ کہا کہ نہیں جی میرے خلاف امریکہ نے لابنگ نہیں کی، امریکہ نے میرے خلاف سازش نہیں کی، بلکہ میرے خلاف تو باجوہ صاحب نے سازش کی ہے۔ پہلے کہتے تھے امریکہ سے سازش امپورٹ ہوئی ہے، پھر کہتے تھے کہ نہیں یہاں سے سازش امریکہ گئی ہے۔ بہرحال وہ اپنے بیان کو بدلتے رہے، اور اینڈ پہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ نہیں جی یہ اب بات ختم ہو جانی چاہیے، اور ہمارے سامنے ہے کہ عمران خان صاحب نے امریکہ میں اپنے لابنگ کے لیے اپنا جو ہے امیج ٹھیک کرنے کے لیے وہاں پہ ایک فرم ہائر کی، اس کو فیسیں بھی دی کہ ہم تو صرف جی یہ سیاسی طور پہ چیزیں کر رہے تھے، ہم تو آپ کے تابع دار ہیں، اور ہم جو ہے وہ آپ کے بالکل خلاف نہیں ہیں۔ بہرحال یہ سارا پس منظر تھا، یہ ساری باتیں تھیں، اور ان کی بنا پہ پھر عمران خان صاحب کے ساتھ FIR ہوئی ہے۔ اب اس FIR میں جو ہے اعظم خان صاحب اپنا بیان ریکارڈ کروا چکے ہیں، اور اعظم خان صاحب وعدہ موقع گواہ بن چکے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ اس ڈاکومنٹ کو عمران خان صاحب نے میرے مشورے کے باوجود مس یوز کیا، ایک سفارتی ڈاکومنٹ کو، اور اس ڈاکومنٹ کو پبلک کیا، تو یہ انہوں نے ان کے خلاف بیان دے دیا ہے، اور باقی بھی جو جن کے خلاف تفتیش ہو رہی ہے، اور اب جو ہے یہ کیس عمران خان کے خلاف جو ہے وہ اس کے تحت ٹرائل چلے گا، اور یہ ایک اوفینیس اوفینس ہے، اور اس میں سیکشن 5 میں بتایا گیا ہے کہ اس کی 2 سال سے 14 سال تک سزا ہو سکتی ہے، یا بعض سرکمسٹانس میں اس کی سزائے موت بھی بیان کر دی گئی ہے۔ دیکھیں اب یہ کیس جو ہے وہ تفتیش سٹیج پہ ہے، اس کے بعد اس کا چلان سبمٹ ہونا ہے، اور چلان سبمٹ ہونے کے بعد جو ہے یہ کیس کا ٹرائل ہونا ہے، پھر یہ سزا یا بریت کے مرحلے میں جائے گا۔ بہرحال عمران خان صاحب نے پبلکلی بارہا دفعہ کہا ہے کہ وہ سائفر مجھ سے گم ہو گیا ہے، تو لہذا اس سائفر کو گم کرنا بھی ہے جرم ہے۔ میں یہاں پہ ارباب اختیار ہمارے جو ہیں یا ہمارے جو سیاستدان ہیں، میں ان سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را اپنے سیاسی مقاصد کے لیے، اپنے پوائنٹ سکورنگ کے لیے، اپنا پولیٹیکل سٹنٹ چیزوں کو یوز کرنے کے لیے آپ چیزوں کو کانسٹیٹیوشنلی معاملات کو یا سفارتی معاملات کو خدا را استعمال نہ کریں۔ اس سے ملکوں کے تعلقات خراب ہوتے ہیں، ملکوں کے امیج خراب ہوتے ہیں، اور ملکوں پہ کوئی ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہوتا۔ لہذا امریکہ کی غلامی سے نکلنے کا ایک ہی طریقہ ہے، وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہونا، خودداری قائم کرنا، اپنی معیشت مضبوط کرنا، اور یہ ڈبل سٹینڈرڈ ختم کر کے، یہ بیوروکریسی کی مراد ختم کر کے، اور انسانوں کو جیسچر دینا کہ یہ پروٹوکول سٹیٹس کا کلچر ختم ہو گیا ہے، سب ہم برابر ہیں، اور ہم جو ہے وہ قرضوں سے اجتناب کر کے، اور ملک میں سیاسی ڈائلاگ کر کے، اور ملک میں سیاسی طور پہ چیزوں کو مستحکم کر کے پھر ہی جا کے پاکستان پیروں پہ کھڑے ہو سکتا ہے اور امریکہ کی غلامی سے نکل سکتا ہے۔ ورنہ یہ نعرے ہیں، اور ان نعروں سے غلامی سے نکلنے کی بجائے آپ اور زیادہ غلامی میں چلے جاتے ہیں، اور زیادہ IMF کی شرطیں آ جاتی ہیں، اور زیادہ امریکہ کی شرطیں آ جاتی ہیں۔ آپ ان سے معاہدے کرتے ہیں، پھر توڑتے ہیں، یا تو آپ اس طاقت میں ہوں کہ آپ اپنا بجٹ بنا سکیں، پھر آپ امریکہ سے IMF سے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کریں۔ جب آپ کے پاس اپنا بجٹ نہیں ہے،
جب آپ کے پاس ایسی منصوبہ بندی نہیں ہے تو پھر آپ کو آنکھیں جھکا کے ہی معاملات کرنے پڑیں گے. خدارہ ہوش کے ناخن لیں اور باز آ جائے ایسی حرکتیں نہ کریں. آج کے لیے اتنا ہی ہے. آئندہ ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گے. بہت شکریہ.